This Ramadan transmission is brought to you by Calitos Chicken. देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से और हमारे चैनल की तरफ से बहुत बहुत इस माह मुबारक की मुबारकबाद। अल्लाह करीम से दुआ है कि इस माह मुबारक को हमारे लिए बाइस बरकत बनाए और इसमें खूब खूब अपनी इबादत की सआदत और तौफीक नसीब फरमाए। नाजरीन, आपके भरपूर इसरार पर एक मरतबा फिर प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर लिए आपके साथ मौजूद हैं। जी हाँ, प्रोग्राम है ज़ेरो ज़बर मगर अंदाज है कुछ नया, राउंड्स होंगे कुछ डिफरेंट। और इस बार हमने अपने इस प्रोग्राम का दायरा वसी किया है और हमने इनवाइट किया है 12 मुख्तलिफ स्कूल्स के मुख्तलिफ स्टूडेंट्स को। तादाद होगी 144। जी हाँ, 144 स्टूडेंट्स हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगे, जिनके दरमियान होगा बड़ा ही खूबसूरत मुकाबला। और ये मुकाबला पूरा महीना इंशाअल्लाह चलता रहेगा। तो आपने अच्छी अच्छी नीयतों के साथ हमारे साथ रहना है, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में आपको हासिल होगा बहुत सारा इल्म दीन। जी हाँ, बहुत सारा इल्म दीन सीखने का ये भरपूर मौका है, मगर अंदाज भी हमने ऐसा रखा है कि जिसमें आप लुत्फ अंदोज भी होते रहेंगे, आपका इंटरेस्ट भी कायम रहेगा और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो इसके दौरान आपको बहुत सारा इल्म दीन सीखने का मौका मिलेगा। इन 144 स्टूडेंट के दरमियान मुकाबला चलते चलते जब आगे बढ़ेगा तो हमें हासिल होंगे 24 स्टूडेंट। और फिर इन 24 बच्चों में से हमें तलाश होगी उन ब्रिलियंट 4 स्टूडेंट की, जिनके दरमियान हमने करवाना है फाइनल मुकाबला। जी हाँ, फाइनल मुकाबला होगा 4 स्टूडेंट के दरमियान, जिनमें से हमें तलाश होगी हमारे प्रोग्राम के विनर की। तो ये सीज़न इंशाअल्लाह आपने हमारे साथ गुजारना है। उम्मीद है कि आपको बहुत सारा इल्म दीन भी मिलेगा और बहुत सारा मज़ा भी आएगा। आइए बढ़ते हैं हमारे आज के कंटेस्टेंट्स की जानिब और देखते हैं कि आज किस स्कूल से ताल्लुक़ रखने वाले कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। जी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जब भी हमसे कोई हमारी तबीयत के बारे में पूछे, हाउ आर यू, सवाल होता है, तो हमने जवाब क्या देना है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। तो अल्लाह ने हमें जिस हाल में रखा है हमें उसका क्या करते रहना चाहिए? शुक्र करना चाहिए। शुक्र अदा करते रहना चाहिए। और जो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अल्लाह उसकी नेमतों में इजाफा कर देता है। तो आइए चलते हैं हमारे आज के पहले कंटेस्टेंट की जानिब, देखते हैं किस स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं, क्या नाम है और किस क्लास में ज़ेर तालीम है। मेरा नाम मोहम्मद हमजा रज़ा मसूद है। मैं दारुल मदीना इंटरनेशनल इस्लामिक स्कूल सिस्टम से ताल्लुक़ करता हूँ और मैं 4th जमात में पढ़ता हूँ। हमजा रज़ा दारुल मदीना इंटरनेशनल स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। ये वो दारुल मदीना है कि जिसके 100 से ज़्यादा कैंपसेस हैं, दुनिया भर में इसकी ब्रांचेस मौजूद हैं और माशाअल्लाह बेहतरीन तालीमी निज़ाम दारुल मदीना में पढ़ाया जाता है। बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की जानिब और देखते हैं कि ये किस स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरा नाम सुफियान है और मैं प्रोएक्टिव स्कूलिंग सिस्टम में पढ़ता हूँ। चलें जनाब, सुफियान भाई हैं और प्रो एक्टिव स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। किस क्लास में पढ़ते हैं सुफियान? मैं 6th क्लास में। 6th क्लास के स्टूडेंट हैं। अच्छा, ये बताइए कि किसी प्रोग्राम में पहली बार आना हुआ? जी। चलें जनाब, तो क्या फीलिंग्स हैं? आपके दोस्त भी आपको देख रहे होंगे, स्कूल के कई सारे फ्रेंड्स भी आपको देख रहे होंगे, कुछ रिश्तेदार भी देख रहे होंगे, क्या फीलिंग्स हैं? मेरी फीलिंग्स बहुत अच्छी हैं अंदर से। चलें, आपकी फीलिंग्स तो अच्छी है, अपने दोस्तों को कोई पैगाम देना चाहेंगे? मैं अपने दोस्तों को पैगाम ये देना चाहता हूँ कि हम सबको देखते रहें और हम सबके लिए दुआ करें कि हम आगे जाके अच्छा कामयाबी मिले। चलें जनाब, सुफियान रज़ा ने अपने दोस्तों को ये पैगाम दिया है कि प्रोग्राम देखते रहें और साथ ही साथ सुफियान भाई के लिए बल्कि सारे ही भाइयों के लिए दुआ गो भी रहें, अल्लाह इन्हें शानदार कामयाबी अता फरमाए। बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की जानिब और देखते हैं किस स्कूल से बिलोंग करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद फरीद इकबाल है और मैं क्लास 6
میں پڑھتا ہوں اور میں ایکسس اسکولنگ سسٹم سے تعلق رکھتا ہوں. چلیں جناب، فرید رضا نام ہے، ہیکسس اسکول سے تعلق رکھتے ہیں اور ششم جماعت کا طالب علم ہے. ذرا ہمارے ناظرین کو بھی سمجھائیں ششم کسے کہتے ہیں؟ ششم چھٹی کلاس کو کہتے ہیں. جی جناب، ششم گاڑی اردو میں چھٹی کلاس کو کہتے ہیں. آپ بھی یاد رکھیے گا، اپنی نالج میں ضرور اضافہ کیجیے گا. بڑھیں گے ہمارے اگلے کنٹیسٹنٹ کی جانب. میرا نام سید ارسلان رضا ہے. میں الحرم اسلامک ماڈرن اسکول میں پڑھتا ہوں. سید ارسلان رضا نام ہے اور ماشاءاللہ الحرم اسلامک اسکول سے بلونگ کرتے ہیں. کس کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ میں 7 کلاس میں پڑھتا ہوں. اللہ آپ کو بھی شاندار کامیابی عطا فرمائے. کیسی تیاری کر آئے ہیں بیٹا؟ میں بہت اچھی تیاری کر کے. بہت اچھی تیاری کر آئے ہیں. چلیں یہ تو وقت بتائے گا کہ کتنی اچھی تیاری ہے آپ کی. بڑھیں گے ہمارے اگلے کنٹیسٹنٹ کی جانب. میرا نام محمد علی ہے. میں الزہرا اکیڈمی اسکول سے ہوں. میں کلاس 8 میں پڑھتا ہوں. چلیں جناب، کلاس 8 کے اسٹوڈنٹ ہیں. بتائیے گا کہ آپ کی اسکول کے بھی کچھ دوست آپ کو ضرور دیکھ رہے ہوں گے. ان کو بتا کر آئے ہیں کہ آپ آج مقابلے میں جا رہے ہیں. یس. پروگرام کا نام بھی بتایا ہے؟ زیرو زبر. جی جناب، زیرو زبر. آپ بھی دیکھتے رہیے. بڑھیں گے ہمارے آج کے پروگرام کے آخری کنٹیسٹنٹ. دیکھتے ہیں کس اسکول سے بلونگ کرتے ہیں. جی جناب. میرا نام محمد شہریار خان ہے اور میرے اسکول کا نام دا ویژن اسکول ہے. شہریار خان نام ہے، دا ویژن اسکول کے اسٹوڈنٹ ہیں. کلاس آپ نے نہیں بتائی، کس کلاس کے ہیں؟ ششم. ششم. چلیں جناب، ایک مرتبہ پھر ششم کلاس یعنی چھٹی کلاس کے اسٹوڈنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی تو ہم نے حاصل کر لیا ہمارے کنٹیسٹنٹس کا تعارف. آئیے بلا تاخیر بڑھتے ہیں ہمارے پہلے راؤنڈ کی طرف. اور پہلے راؤنڈ میں ہوگا کیا؟ پہلا راؤنڈ ہمارا بزر راؤنڈ ہوگا. آپ سب کے سامنے بزر لگے ہوئے ہیں. آپ سے 12 سوالات کیے جائیں گے. آپ کے پاس چانس ہے، آپ 120 پوائنٹس میں سے جتنے زیادہ سے زیادہ صحیح جوابات دیں گے اتنے زیادہ سے زیادہ نمبر حاصل کریں گے. مگر یاد رہے کہ ہر سوال کے صحیح جواب پر آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس، اور اگر آپ نے غلط جواب دیا تو آپ سے واپس لے لیے جائیں گے 10 پوائنٹس. کوشش کیجیے گا، سوال غور سے سنیے گا اور دھیان سے جواب دیجیے گا تاکہ آپ نمبر لینے میں کامیاب ہو، بجائے اس کے کہ آپ اپنے نمبر کو مائنس کروائیں. آپ سب ریڈی ہیں؟ جی ہاں. تو شروع کریں ہمارا آج کا پہلا راؤنڈ. جی ہاں. پہلے راؤنڈ کا پہلا سوال، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پہلے خلیفہ کون ہیں؟ جی محمد علی. حضرت عثمان غنی. نہیں جناب، آپ نے غلط جواب دے دیا. صحیح جواب تھا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. بڑھیں گے اگلے سوال کی جانب. غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام کیا ہے؟ بزر پریس کی ہے ایک مرتبہ پھر محمد علی نے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سوال ہے، ذو النورین کس صحابی کا لقب ہے؟ شہریار خان. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام کیا ہے؟ حمزہ رضا. عبد الرحمن. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. کعبے کی چھت پر جو پر نالا ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ مرتبہ پھر محمد علی نے. محزاب رحمت. صحیح پروناؤنسیشن ہے میزاب رحمت. محمد علی کو بھی 10 پوائنٹس دیے جاتے ہیں. بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار کہاں ہے؟ اس بار بزر پریس کی ہے حمزہ رضا نے. پاک پتن پاکستان میں. جواب درست دے کر 10 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. بتائیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کا دن، تاریخ اور مہینہ کیا ہے؟ جی ارسلان. پیر کا دن 12 ربیع الاول. جواب بالکل درست دے دیا ہے. شک صدر کا پہلا واقعہ نبی پاک کی کتنی عمر میں ہوا؟ شہریار خان. جی بیٹا. 4 سال عمر مبارکہ میں. 4 سال کی عمر مبارک میں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اگلا سوال، مسجد قباء کہاں واقع ہے؟ جی بزر بجائیے محمد سفیان نے. مدینہ منورہ. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کا نام کیا ہے؟ بزر پریس کی ہے محمد فرید نے. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ. جواب ان کا درست مان لیتے ہیں. صحیح پروناؤنسیشن ہے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ. محمد فرید کو بھی 10 پوائنٹس دیے جاتے ہیں. دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور شاعر کون تھے؟ جی بزر ایک بار پھر بجائیے محمد فرید نے. سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی. حضرت سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. پہلے راؤنڈ کا آخری سوال، اور سوال یہ ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مشہور کنیت کیا ہے؟ اس بار بزر پریس کی ہے محمد سفیان نے. ابو القاسم.
نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مشہور کنیت ہے ابو القاسم. جواب درست مان لیتے ہیں. اس کے ساتھ ہمارا پہلا راؤنڈ ختم ہوا. آئیے دکھاتے ہیں اسکور بورڈ اور سمجھتے ہیں کس نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے ہیں. حمزہ رضا کہیں 20 پوائنٹس. محمد سفیان نے بھی حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. فرید نے بھی لیے ہیں 20 پوائنٹس. سید ارسلان نے حاصل کیے ہیں 10 پوائنٹس. محمد علی کے بھی ہیں 10 پوائنٹس. شہریار خان نے حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. سیاست سے تجارت تک، سب سے پہلے گھبرانا نہیں. تعلیم سے معیشت تک، آپ کے جیب پہ ڈاکہ ڈالنا جانتے ہیں. صحت سے صنعت تک، چور گھر میں آ چکا ہے جناب اسپیکر. حکومتی ایوانوں سے چائے خانوں تک، کوئی نہیں بچ پائے گا تکرار سے. کون، کب، کیسے، کیوں جیسے سوال بنتے ہیں موضوع پروگرام تکرار میں. دیکھتے رہیے تکرار، کینیڈا سے براہ راست سمینہ جبین کے ساتھ، منڈے ٹو فرائیڈے صرف آواز انٹرٹینمنٹ پر. دعوت اسلامی کا ایک شعبہ جامعۃ المدینہ، جس کی تقریباً 891 برانچز دنیا کے کئی ممالک میں قائم ہیں. کم و بیش 67,000 اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں بغیر کسی فیس کے عالم اور عالمہ کورس کر رہے ہیں. ان میں ہزاروں وہ ہیں جن کی اکوموڈیشن، کھانا پینا دعوت اسلامی کے ذمے ہے. آپ بھی ڈونیشنز کے ذریعے اس شعبے کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں. آپ کے چندے یعنی ڈونیشن کو کسی بھی جائز دینی، اصلاحی، فلاحی، روحانی، خیر خواہی اور بھلائی کے کام میں خرچ کیا جا سکتا ہے. جی ٹی اے کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ٹی وی چینل آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ مل کر بنائے آپ کے بزنس کو اور بھی بہتر. ہم آپ کے کمپنی یا بزنس کو ایک انوکھے انداز میں پیش کریں گے جس سے آپ کے بزنس میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. ہمارے فیس بک، یوٹیوب اور ویب سائٹ کو روزانہ لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں. ہمارے پاس ہر کسی کے ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت کے حساب سے پیکج اویلیبل ہیں. آج ہی 4167869809 پر کال کریں اور اپنا ایڈورٹائزمنٹ بک کرائیں. آواز انٹرٹینمنٹ، آواز آپ کی، چینل ہمارا. جڑیے ہم سے. آواز انٹرٹینمنٹ کینیڈا کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا اردو ہندی ٹی وی چینل اب دستیاب ہے سیٹلائٹ اور کیبل پر. انڈیا، پاکستان، سعودی عرب، یونائٹڈ عرب امارات، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یونائٹڈ کنگڈم اور کئی سارے ممالکوں میں دستیاب. دنیا کے کونے کونے میں پہنچے گی آپ کی آواز صرف اور صرف آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. آئیے بڑھتے ہیں ہمارے اگلے راؤنڈ کی جانب. اگلا راؤنڈ بڑا ہی انٹرسٹنگ راؤنڈ، کیونکہ یہ ہوگا ایکٹیویٹی راؤنڈ، یعنی ہمارا دوسرا راؤنڈ. تو آئیے لیے چلتے ہیں آپ کو ہمارے دوسرے راؤنڈ کی طرف. راؤنڈ 2 میں ہوگا کہ آپ سب سے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں. بیٹا آپ سب کو یہ بال پٹ نظر آ رہی ہے؟ جی ہاں. اس بال پٹ کے اندر ہم نے کارڈز چھپا کے رکھے ہیں. ٹھیک ہے، 18 کارڈز ہوں گے. کارڈز پر نمبر لکھے ہوں گے 1 2 3 4 سے لے کر 18 تک. ٹھیک ہے، جس نے جتنے زیادہ کارڈ گین کیے اس کو اتنے زیادہ سوالات کے جواب دینے کا موقع ملے گا. ٹھیک ہے، جس نمبر کا کارڈ آپ کے پاس آئے گا اسی نمبر کا سوال میرے پاس لکھا ہے، تو میں آپ سے وہ سوال کر لوں گا اور کارڈ تلاش کرنے کے لیے آپ کو 60 سیکنڈز کا ٹائم دیا جائے گا. آپ سب ریڈی ہیں؟ چلیں جناب، تو آئے آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. دھیان رہے کسی کو دھکا نہیں دیں گے، کسی سے چھینیں گے نہیں، اور بڑی احتیاط کے ساتھ زیادہ سے زیادہ کارڈ تلاش کریں گے. اگر بال کسی سے باہر گری تو ہو سکتا ہے آپ کے نمبرز مائنس بھی کیے جا سکتے ہیں. کوشش کریں کارڈ تلاش کریں، بال یا کوئی بھی چیز اس پٹ میں سے باہر نہیں گرنی چاہیے. سید ارسلان نے کارڈز حاصل کر لیے ہیں. جلدی کریں گے، سیکنڈز گزرتے چلے جا رہے ہیں. کاؤنٹ ڈاؤن دیں گے. 3 2 1
टाइम इज अप, स्टॉप हो जाएंगे बेटा। अब हाथ बाहर, चले जी, अपने अपनी डाइस पर जाएंगे बेटा, शाबाश। आइए सबसे पहले समझते हैं किसने कितने कार्ड हासिल किए हैं। हमजा रजा कितने कार्ड हासिल किए हैं? 3। अरे वाह जनाब, दैट्स मीन कि आपके पास 30 पॉइंट्स गेन करने का बेहतरीन चांस है। बताएंगे कार्ड नंबर क्या क्या है? 1, 8 and 12। अरे वाह जनाब, 1 नंबर कार्ड ही आपने हासिल कर लिया है। चलें तो आपसे इसी नंबर्स के हिसाब से सवाल कर लेते हैं। सवाल नंबर 1, इस्लाम की बुनियाद कितनी चीजों पर है? इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। हमजा रजा ने अपने स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अपने कार्ड का नंबर एक मरतबा फिर बताएंगे। 8। चले जनाब, 8वें नंबर का सवाल होगा हमजा रजा से। बताएं कुरान पाक कितने अरसे में नाजिल हुआ? कुरान पाक 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ। जी जनाब, कुरान पाक तकरीबन 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ। जवाब दुरुस्त मानते हैं। सुभान अल्लाह। चले जनाब, अब बारी है अगले सवाल की, और अगला सवाल क्या होगा हमजा रजा बताएंगे। क्वेश्चन नंबर क्या है? क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 आपसे है, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत कितनी उम्र में फरमाया? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत 40 साल की उम्र में फरमाया। 40 साल की उम्र में। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। 30 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है हमजा रजा ने। बारी है सुफियान की, और सबसे पहले तो सवाल ये है, बताइए सुफियान कितने कार्ड हासिल कर सकें? 2 कार्ड। चलें जनाब, दैट्स मीन के 20 पॉइंट्स हासिल करने का शानदार मौका आपके पास है। बताएं क्वेश्चन नंबर क्या है? 2 and 4। चलें जनाब, 2 नंबर का सवाल आपसे कर लेते हैं। कुरान पाक की कितनी सूरतें हैं? 114। जी, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है मोहम्मद सुफियान ने। बढ़ेंगे अगले सवाल की जानिब, और अब आपसे सवाल होगा 4 नंबर का। कुरान मजीद में कुल कितने पारे हैं? 30। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, सुफियान ने भी 20 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है। अब पारी है मोहम्मद फरीद की। मोहम्मद फरीद बिलोंग करते हैं हैक्सिस स्कूल से। बताएंगे आपने कितने कार्ड हासिल किए हैं? 3 नंबर्स। नंबर 5, नंबर 9 और एंड नंबर 16। तो सवाल नंबर 5 आपसे कर लेते हैं पहले। बताइए सूरह फातिहा में कितनी आयतें हैं? 7 आयतें हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अगला सवाल आपसे होगा, और सवाल नंबर होगा सवाल नंबर 9। सवाल नंबर 9। 9वें नंबर का सवाल ये है, नमाज असर में कुल कितनी रकातें हैं? 8 रकातें हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। 20 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है मोहम्मद फरीद ने अपने स्कोर में। अब बारी है अगले सवाल की, और अगला सवाल नंबर बताएंगे फरीद। 16। 16 नंबर का सवाल यह है, लफ्ज अल्लाह में कितने हुरूफ हैं? 4 हुरूफ हैं। सही जवाब देकर 10 नंबर हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। चलें जनाब, मोहम्मद फरीद ने भी अपने स्कोर में 30 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है। अब सवालात होंगे सैयद अरसलान से। सबसे पहले तो बताएंगे कितने कार्ड्स हासिल किए हैं? 1। चलें, किस्मत की बात है, कोई बात नहीं। सवाल नंबर बताएंगे बेटा। 17। 17। चलें बताएं, 17 नंबर का सवाल है, आकिल बालिग मुसलमान पर दिन रात में कितनी नमाजें फर्ज हैं? 5 नमाजें फर्ज है। 5 नमाजें फर्ज हैं। मिलकर नियत करेंगे कि 5 नमाजें बाजमात अदा करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हमें नमाजों की पाबंदी नसीब फरमाए। 10 पॉइंट्स हासिल किए हैं सैयद अरसलान ने। अब बारी है मोहम्मद अली की। मोहम्मद अली, कितने कार्ड्स हैं आपके पास? 3। चलें जनाब, नंबर बताएंगे। 7। क्वेश्चन नंबर 7 है, कुरान पाक में नमाज का जिक्र कितनी बार आया है? कमोबेश 700 बार। मोहम्मद अली ने बिल्कुल सही जवाब देकर 10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। अगला सवाल होगा मोहम्मद अली से। क्वेश्चन नंबर बताएंगे बेटा। 14। क्वेश्चन नंबर है 14। बताएं मशहूर आसमानी किताबें कितनी हैं? 4। जवाब बिल्कुल दुरुस्त देकर 10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। आखिरी सवाल मोहम्मद अली से। पहले क्वेश्चन नंबर बताएंगे। 15। 15 नंबर का सवाल यह है, लफ्ज मोहम्मद में कितने हुरूफ हैं? 4। मोहम्मद अली ने भी 30 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है अपने स्कोर में। अब बारी है हमारे शहरियार खान की। शहरियार खान, हाउ मेनी कार्ड्स यू हैव? 1। आपके पास कार्ड नंबर जो है बताएंगे। 11। क्वेश्चन नंबर आपके पास आ गया है 11, और बड़ा ही खूबसूरत सवाल है। आप बताएंगे ग़ज़वा उहद में कितने सहाबा इकराम शहीद हुए? 70 सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। चलें जनाब, 70 सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। सवालात के जवाबात भी मिल रहे हैं, साथ साथ हमारी तरबियत भी हो रही है। 70 सहाबा का जिक्र आया, यानी तादाद बढ़ गई, तो अब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर हो जाएगा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। क्या कहेंगे? रज़ियल्लाहु ताला
जी रदी अल्लाह ताला अन्हुम। अल्लाह सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान का हमें अदब नसीब फरमाए। मिलकर नारा लगाएंगे, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। इसी के साथ हमारा दूसरा राउंड अपने इख्तिताम को पहुंचा। आइए आपको दिखाते हैं स्कोर बोर्ड और समझते हैं कि इस राउंड के एंड पर किसने कितने नंबर हासिल किए हैं। हमजा रजा ने हासिल किए हैं 50 पॉइंट्स, सुफियान ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स, फरीद के भी हैं 50 पॉइंट्स, मोहम्मद अरसलान 20 पॉइंट्स के साथ हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स और शहरियार खान के हैं 30 पॉइंट्स। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई मुमालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. अब आइए चलते हैं आगे और बढ़ते हैं राउंड 3 की तरफ। जी तीसरा राउंड बड़ा ही इंटरेस्टिंग राउंड है। इस राउंड में आपको इस स्क्रीन पर कुछ वर्ड्स दिखाए जाएंगे। पहले आप वो अल्फाज देखेंगे, उसके बाद इन अल्फाज से रिलेटेड आपसे सवाल किया जाएगा और आपने बताना यह है कि हमारे सवाल में जो मिसिंग वर्ड है वो ये दिखाए गए अल्फाज में से कौन सा वर्ड वहां पर परफेक्ट आता है। अगर आपने सही जवाब दिया तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स और अगर आपने गलती की तो कितने माइनस करेंगे? 10। थोड़े बढ़ा ना ले? नहीं। चलें जनाब, बच्चों का कहना यह है कि 10 पॉइंट्स ही माइनस किए जाएं। अगर आपने सही जवाब दिया तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स और अगर आपने गलती की तो आपसे वापस ले लिए जाएंगे 10 पॉइंट्स। मगर याद रहे कि इस राउंड के एंड पर जिस कंटेस्टेंट के नंबर सबसे कम होंगे वो हमारे इस प्रोग्राम से एलिमिनेट हो जाएगा। लिहाजा कोशिश कीजिएगा कि आप ज्यादा से ज्यादा नंबर गेन करने में कामयाब हो जाएं। शुरू करें? जी हाँ। तो आइए चलते हैं हमारे हमजा रजा की तरफ, जिनका ताल्लुक दारुल मदीना इंटरनेशनल स्कूल से है। हमजा, आर यू रेडी? यस। चलें तो सबसे पहले देखिए आपके लिए अल्फाज क्या हैं। सुतून, हिस्सा, उसूल,
حسن نور. جی جناب آپ نے یہ ورڈ یاد کر لیے. اب آپ سے سوال کیا جائے گا اور آپ نے جو صحیح ورڈ آپ کے مطابق ہو وہ اس سوال کی جگہ پر آپ نے رکھنا ہے. دکھائیں گے اسکرین. جی جناب نماز دین کا کیا ہے؟ ستون. آپ نے کہا ستون. اللہ اکبر. آپ کو ورڈز دکھائے گئے تھے ستون, حصہ, اصول, حسن, نور. دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے جو جواب دیا وہ درست ہے یا غلط. جی جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے. 10 پوائنٹس کا اضافہ کر لیا ہے. باری ہے محمد سفیان کی, اور محمد سفیان آپ کے لیے الفاظ یہ ہیں لازم, ضروری, فرض, سنت, واجب. اب آئیے آپ کو دکھاتے ہیں سوال ہمارا کیا ہے, جس میں سے مسنگ ورڈ آپ نے اس کو اپنی جگہ پر رکھنا ہے. دیکھیں گے سوال کیا ہے اسکرین پر. جی سوال دیجئے. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر کیا ہے؟ فرض. آپ نے کہا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. صحیح جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. ایک بار تو سفیان کی دھڑکن تیز ہو گئی ہوگی. ایسا ہی تھا. چلیں جناب بڑھیں گے ہمارے محمد فرید بھائی کی طرف. اور محمد فرید آپ ریڈی ہیں؟ جی. چلیں تو پھر اسکرین پر دیکھیں آپ کے لیے الفاظ کیا ہیں. دعا, رحمت, دولت, عزت, نجات. بڑھیں گے اسکرین کی طرف اور دیکھتے ہیں یہ ورڈز کہاں پر فکس آتا ہے. سوال دکھائیں گے. جو چپ رہا اس نے کیا پائی؟ نجات پائی. سوال کا جواب آپ کے مطابق یہ ہے کہ جو چپ رہا اس نے نجات پائی. دیکھتے ہیں صحیح جواب کیا ہے. جو چپ رہا اس نے نجات پائی. 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. باری ہے سید ارسلان کی. سید صاحب سوال کریں آپ سے. چلیں جناب اس سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں ورڈز کیا ہیں آپ کے لیے. 3, لمبی, 1, ٹھنڈی, 2. جی جناب اب آئیے دیکھتے ہیں کہ آپ نے ان الفاظ کو کہاں پر سیٹ کرنا ہے. سوال دکھائیں گے. پانی کتنے سانس میں بیٹھ کر پینا چاہیے؟ پانی 3 سانس میں بیٹھ کر پینا چاہیے. جی جناب پانی 3 سانس میں بیٹھ کر اجالے میں دیکھ کر پینا چاہیے. دیکھتے ہیں اسکرین پر سید ارسلان نے جو جواب دیا وہ کیا ہے. جی جناب بالکل درست جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. اب باری ہے محمد علی کی. محمد علی ریڈی ہیں آپ؟ جی. چلیں جناب تو دیکھتے ہیں اسکرین پر آپ کے لیے الفاظ کیا ہیں. ملاقات, احترام, سلام, عزت, دعا. جی بتائیں گے سوال. پہلے کیا کرنا پھر کلام کرنا؟ سلام. جی جناب آپ نے کہا سلام. دیکھتے ہیں اسکرین پر کہ آپ نے جو جواب دیا وہ کیا ہوا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جی جناب صحیح جواب ہے پہلے سلام پھر کلام. سب مل کر کہیں گے پہلے سلام پھر کلام. پہلے سلام پھر کلام. جب بھی کسی سے ملاقات ہو پہلے سلام کرنا چاہیے اور اس کے بعد گفتگو شروع کرنی چاہیے. محمد علی نے بھی 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے اپنے اسکور میں. اب باری ہے شہریار خان کی. اور شہریار خان کے لیے کیا الفاظ ہیں آئیے دیکھتے ہیں اسکرین پر. بنیاد, اصل, برکت, چابی, عبادت. جی شہریار خان آپ نے الفاظ غور سے دیکھ لیے؟ جی. آئیے آپ کو اسکرین پر دکھاتے ہیں کہ ان میں سے کون سا ورڈ آپ نے اس کی جگہ پر رکھنا ہے. بتائیں وضو نماز کی کیا ہے؟ چابی. وضو نماز کی چابی ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. ایک سوال تو آپ لوگوں سے کر لیا. کیا ارادہ ہے کچھ نمبر زیادہ حاصل کرنے؟ جی. ایک اور سوال کر لیا جائے. جی. ریڈی ہیں آپ سب؟ یس. چلیں جناب تو ایک مرتبہ پھر سوال کرتے ہیں حمزہ رضا سے. حمزہ رضا کو پھر الفاظ دکھائے جائیں. موت, عزت, عبادت, برکت, دوستی. سوال دیکھیں گے کہ کون سے ورڈ کو کس جگہ پر رکھنا ہے. آپ سے سوال یہ ہے کیا مومن کا تحفہ ہے؟ موت مومن کا تحفہ ہے. آپ کہہ رہے ہیں موت مومن کا تحفہ ہے. دیکھیں گے جواب درست دیا ہے یا غلطی کی ہے. صحیح جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. اب باری ہے ایک مرتبہ پھر محمد سفیان کی. محمد سفیان کے لیے الفاظ دکھائیں. دور, خوش, راضی, مطمئن, محفوظ. جی 5 الفاظ آپ کو دکھائیں گے. سفیان بھائی یاد ہو گئے؟ جی. سنائیں کون کون سے تھے. دور, خوش, راضی, مطمئن اور محفوظ. چلیں جناب اس کے بدلے تو ہم نے نمبر آپ کو نہیں دینے. دیکھتے ہیں اسکرین پر سوال آپ کے لیے کیا ہے. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان کیا رہیں؟ محفوظ. آپ کا کہنا یہ ہے کہ دوسرے مسلمان محفوظ رہیں.
دیکھتے ہیں صحیح جواب کیا ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. آ رہی ہے محمد فرید کی. آپ ریڈی ہیں؟ جی. دیکھیں اسکرین پر آپ کے لیے الفاظ کیا ہیں. سچی, آخری, میٹھی, اچھی, ایسی. ایسی کیا چیز ہے جناب جس کو اس کی جگہ پر رکھنا ہے؟ دیکھتے ہیں اسکرین پر محمد فرید کے لیے سوال کیا ہے. مرقد میں بندوں کو تھپک کر کیسی نیند سلاتے یہ ہیں؟ میٹھی نیند. مرقد میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے ایک مرتبہ پھر سید ارسلان کی. سید ارسلان آپ سے ایک ڈیل کرتے ہیں, آپ سے سوال نہیں کرتے, آپ کو ہم 5 نمبر دے دیتے ہیں. کیا ارادہ ہے؟ نہیں, سوال کریں. چلیں تو پھر اسکرین پر دیکھتے ہیں آپ کے لیے کیا الفاظ ہم نے تیار کیے ہیں. 31, 27, 30, 25, 20. سید ارسلان کے لیے سوال یہ ہے, کتنے رجب کو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے؟ 27. آپ کا کہنا یہ ہے 27 رجب کو. آئیے اسکرین پر دیکھتے ہیں کہ ان کا جواب درست ہے یا کچھ غلط کہہ گئے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. یعنی جناب سید ارسلان نے اپنے اسکور میں 10 پوائنٹس کا اضافہ کر لیا ہے. باری ہے محمد علی کی, اور محمد علی کے لیے الفاظ کیا ہیں دیکھتے ہیں اسکرین پر. 1000, دے, سو, لائے, دلائے. سوال یہ ہے, ایک چپ کتنے سکھ؟ 100. آپ نے کہا 100, ہم نے تو آپ کو 1000 کا ورڈ بھی دکھایا تھا. چلیں جناب دیکھتے ہیں صحیح جواب کیا ہے. ایک چپ 100 سکھ صحیح جواب دے دیا ہے. سبحان اللہ. ہماری طرف سے آپ کو 10 پوائنٹس کا تحفہ. بڑھیں گے شہریار خان کی طرف اور شہریار خان کو الفاظ دکھائے جائیں. جھوٹ, برائیوں, غیبت, چغلی, وعدہ خلافی, بڑے ہی خطرناک الفاظ تھے جناب. چلیں جناب دیکھتے ہیں اسکرین پر شہریار خان کے لیے سوال کیا ہے. نماز کس سے روکتی ہے؟ نماز برائیوں سے روکتی ہے. نماز برائیوں سے روکتی ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ ہمارا تیسرا راؤنڈ اپنے اختتام کو پہنچا. یاد رہے کہ میں نے آپ کو اناؤنس کیا تھا کہ اس راؤنڈ کے آخر میں ہمیں ایک کنٹیسٹنٹ کو اپنے اس پروگرام سے ایلیمنیٹ کرنا ہے. آئیے سمجھتے ہیں, دیکھتے ہیں اسکرین پر ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے, کون ہمارے اس پروگرام سے ایلیمنیٹ ہونے جا رہا ہے. تیسرے راؤنڈ کا اسکور بورڈ آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے. حمزہ رضا نے حاصل کیے ہیں 70 پوائنٹس. سبحان اللہ. محمد سفیان کے ہیں 60 پوائنٹس. سبحان اللہ. محمد فرید نے حاصل کیے ہیں 70 پوائنٹس. سبحان اللہ. سید ارسلان نے حاصل کیے ہیں 40 پوائنٹس. سبحان اللہ. محمد علی کے ہیں 60 پوائنٹس. سبحان اللہ. اور محمد شہریار نے بھی حاصل کیے ہیں 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. زیرو زبر زبر. جی تو ناظرین, اسکور بورڈ دیکھنے کے بعد آپ نے بھی ریئلائز کیا ہوگا کہ ارسلان بھائی ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ میں نہیں ہوں گے. زیرو زبر زبر. آپ دل چھوٹا نہیں کرنا. یقیناً ابھی بہت چھوٹی عمر میں ماشاءاللہ آپ نے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا, بڑے کانفیڈنٹلی آپ نے جوابات دیے, لیکن یہ تو ہار جیت ایک پروگرام کی خوبصورتی ہے. اصل مقصد ہمارا علم دین کا حصول ہونا چاہیے. امید ہے کہ اس پروگرام کے دوران آپ کو بہت سارا علم دین سیکھنے کا موقع ملا ہوگا, بلکہ اس کی پریپریشن میں بھی آپ نے بہت سارا علم دین سیکھا ہوگا جو آپ کو ساری زندگی کام آئے گا. اللہ کریم آپ کو خوب برکت عطا فرمائے. آپ کے لیے بہت خوبصورت گفٹ ہماری مجلس نے تیار کیا ہے, انشاءاللہ آپ کو وہ بھی دیں گے, گفٹ دیں گے. آ جائیں. چلیں جی, سید ارسلان صاحب کو بہترین گفٹ ہیمپر یہ تحفتاً پیش کیا جاتا ہے. اللہ آپ کو خوب برکت دے. بیٹا بیٹھیں گے اپنی جگہ پر. بڑھیں گے ہم اپنے اگلے راؤنڈ کی طرف, مگر یاد رہے ناظرین ہمارا اگلا راؤنڈ شروع کرنے سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ اب تک کا جو اسکور تھا وہ یقیناً آپ سب کا اسکور ہمارے پاس محفوظ رہے گا, مگر چوتھے راؤنڈ کے بعد انڈیویجولی اسکور کاؤنٹ کیا جائے گا. جو زیادہ اچھا پرفارم کرے گا وہ زیادہ نمبر گین کرے گا, اور وہی ہمارے اگلے راؤنڈ کا حصہ بنے گا جو زیادہ نمبر لینے میں کامیاب ہوگا. آپ نے بڑے ہی غور سے, بڑے ہی دھیان سے سوالات سننے ہیں اور اس کے جوابات دینے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ تیسرے راؤنڈ تک ہم نے اپنے بچوں کو سلیبس دیا تھا, مگر اب جو چوتھے راؤنڈ سے سوالات ہوں گے وہ وداؤٹ سلیبس ہوں گے. آپ نے گھبرانا نہیں ہے, نہ ہی آپ نے کنفیوز ہونا ہے, بلکہ کانفیڈنٹلی اسی طریقے سے آگے بڑھتے رہیں گے, نمبر گین کرتے رہیں گے. اگر ہمارا مقابلہ کہیں ٹائی ہوتا ہے تو پھر آپ کا یہ اسکور ضائع نہیں کریں گے, بلکہ آپ کے پچھلے اسکور کا سہارا لے کر ہم اپنے اس پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا چوتھا راؤنڈ. زیرو
चौथे राउंड में होगा क्या, आइए पहले आपको ये बताता चलूं। आपसे सवाल किया जाएगा, बारी बारी सवाल होगा, मगर जवाब देने के लिए आपको 3 ऑप्शंस दिए जाएंगे। आपने सही ऑप्शन को चूज करके हमें जवाब देना है। अगर आपने करेक्ट ऑप्शन को चूज कर लिया तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स, और अगर आपने गलती की तो फिर आपके साथ क्या होगा? -10। जी जनाब, बढ़ेंगे हमारे चौथे राउंड के पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल होगा हमजा रजा से। सवाल यह है, बानी इस्लाम कौन है? जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं। ऑप्शन नंबर 1 हजरत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 2 हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन नंबर 3 हजरत नूह अलैहिस्सलाम। जवाब देना है मगर विद इन टाइम देना है। 25 सेकंड का काउंटर चल रहा है। जी बेटा, नूह अलैहिस्सलाम। आपने कहा हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मैंने आपसे सवाल किया था बानी इस्लाम कौन है? बानी इस्लाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहीं, बल्कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। आपसे गलती हो गई है, 10 पॉइंट्स आपके माइनस कर दिए जाएंगे। बारी है सुफियान की, और देखते हैं सुफियान नंबर लेने में कामयाब होते हैं या अपने नंबरों में से हमें वापस कुछ लौटाते हैं। आपसे सवाल है, इस्लाम के पहले खलीफा कौन है? जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन नंबर 1 हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 2 हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 3 हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। आपने कहा हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो। आपके पास 2 मजीद ऑप्शंस थे, मगर आपने ऑप्शन नंबर 2 को चूज किया और आपकी सिलेक्शन बिल्कुल दुरुस्त हो गई है। सुभान अल्लाह। बारी है अगले सवाल की, और अगला सवाल होगा मोहम्मद फरीद से। फरीद, आप रेडी हैं? जी। चलें, तो आपने हाथ दोनों क्यों बांधे हुए? थोड़ा डर लग रहा है। जी, थोड़ा डर लग रहा है। डरने की जरूरत नहीं है, सवाल का जवाब देने की जरूरत है। चले जनाब, सवाल आपसे ये है, किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चांद के 2 टुकड़े किए हैं? जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं। ऑप्शन नंबर 1 हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन नंबर 2 हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ऑप्शन नंबर 3 हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुर को फेर दिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तमा आका तुम्हारे लिए, अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह। जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अगला सवाल होगा मोहम्मद अली से, और आपसे सवाल यह है, अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस महीने किस तारीख को पैदा हुए? जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं। ऑप्शन नंबर 1 यकम शव्वालुल मुकर्रम, ऑप्शन नंबर 2 17 रमजान, ऑप्शन नंबर 3 12 रबीउल अव्वल। जल्दी करेंगे बेटा, काउंटर चल रहा है। 12 रबीउल अव्वल। आपने कहा 12 रबीउल अव्वल, जबकि आपके पास 2 मजीद ऑप्शंस थे, यकम शव्वाल या 17 रमजान, मगर आपने ऑप्शन नंबर 1 को चूज किया और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। बारी है मोहम्मद शहरियार खान की, और आपसे सवाल यह है, दिन रात में कितनी नमाजें फर्ज हैं? जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास। 4 नमाजें, ऑप्शन नंबर 2 5 नमाजें, या ऑप्शन नंबर 3 7 नमाजें। दिन भर में 5 नमाजें फ़र्ज हैं। आपने कहा दिन भर में 5 नमाजें फर्ज हैं, और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। एक एक सवाल सबसे हो गया, एक एक और सवाल कर लें क्या? जी। तो बढ़ते हैं हमजा रजा की तरफ। हमजा, बताइए हज कहाँ अदा होता है? बड़ा ही ध्यान से आपने जवाब देना है। ऑप्शंस गौर से सुनेंगे और ध्यान से जवाब देंगे। ऑप्शन नंबर 1 मक्का में, ऑप्शन नंबर 2 अरफात में, या ऑप्शन नंबर 3 मदीना में। अरफात में। आपने कहा अरफात में, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। चलें जनाब, बारी है मोहम्मद सुफियान की, और सुफियान आपसे सवाल यह है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक कहाँ है? जवाब देने के लिए ऑप्शंस है आपके पास। ऑप्शन 1 शाम में, ऑप्शन नंबर 2 मक्के में, ऑप्शन नंबर 3 मदीने में। आपका टाइम शुरू होता है अब। मक्का। आपने जवाब दिया मक्का में, जबकि आपसे सवाल किया गया था कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक कहाँ है? ये बताएं, मदीने जाना कभी हुआ है? चले जनाब, आपके लिए भी दुआ है, और जो अब तक नाजरीन में से कोई मदीने नहीं जा सका उनके लिए भी दुआ है। ये बाबरकत और मुबारक लम्हात हैं। अल्लाह हम सबको मदीने की जल्दी हाजिरी नसीब फरमाए। आमीन। हमारे प्यारे आका का रोज़ा कहाँ है? सब मिलकर जवाब देंगे। मदीना मुनव्वरा में।
मदीना मुनव्वरा में सुफियान से गलती हो गई है, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। अल्लाहु अकबर। चले अब बारी है मोहम्मद फरीद की, और मोहम्मद फरीद आपसे सवाल ये है, छींक आने पर क्या पढ़ना चाहिए? जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं, अस्तगफिरुल्लाह, ऑप्शन नंबर 2 अल्हम्दुलिल्लाह, या ऑप्शन नंबर 3 माशा अल्लाह। जल्दी करेंगे, टाइम गुजर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अगली बारी है मोहम्मद अली की, और अली आपसे सवाल ये है, सजदे में क्या तस्बीह पढ़ी जाती है? जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं, नंबर 1 सुबहान रब्बियल आला, ऑप्शन नंबर 2 सुबहान रब्बियल अज़ीम, ऑप्शन नंबर 3 सुबहान अल्लाह। सुभान रब्बिकल आला। सुबहान रब्बियल आला, रब्बी कल नहीं है, ठीक है बेटा, इसको करेक्ट कर लेंगे। और जब भी नमाज पढ़ें तो सजदे में क्या पढ़ेंगे? सुभान रब्बियल आला। चलें जनाब, अली का जवाब दुरुस्त मान लिया जाता है। सुभान अल्लाह। बारी है शहरियार खान की, और शहरियार आपसे सवाल यह है कि अल्लाह के हबीब कौन है? जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं, ऑप्शन नंबर 1 हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 2 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, या ऑप्शन नंबर 3 अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जल्दी करेंगे बेटा, टाइम गुजर रहा है। अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तो मालिक ही कहूंगा कि है मालिक के हबीब, यानी महबूब और मुहिब में नहीं मेरा तेरा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। इसी के साथ हमारा चौथा राउंड भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। आइए स्कोरबोर्ड देखकर समझते हैं कि कौन हमारे साथ अगले राउंड में नहीं होगा। जी नाज़रीन, स्कोरबोर्ड बता रहा है इस राउंड में हमजा कोई नंबर हासिल नहीं कर सके, जबकि सुफियान ने भी इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया। मोहम्मद फरीद ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स, मोहम्मद अली ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स, और मोहम्मद शहरियार भी 20 पॉइंट्स का इजाफा करने में कामयाब हो गए हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर दो बच्चों के दरमियान टाई हुआ तो हम उनका पिछला स्कोर देखकर फैसला करेंगे कि अगले राउंड में हमारे साथ कौन जाएगा और कौन हमारे इस प्रोग्राम से एलिमिनेट हो जाएगा। तो आइए चलते हैं, आपको दिखाते हैं पिछला स्कोर बोर्ड। जी नाज़रीन, स्कोर बोर्ड बता रहा है कि सुफियान रजा के थे 60 पॉइंट्स और मोहम्मद हमजा के थे 70 पॉइंट्स, यानी सुफियान रजा हमारे साथ अगले राउंड में नहीं होंगे। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं, तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं, सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे, सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही
416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। बेटा आएंगे और अपना तोहफा वसूल करेंगे। आपके लिए भी मजलिस ने बड़ा ही खूबसूरत तोहफा तैयार कर रखा है, मुझे एक गिफ्ट हैम्पर देंगे। माशाअल्लाह, आमीन वैयाकुम, अल्लाह आपको बरकत दे। माशाअल्लाह, आप बैठेंगे अपनी जगह पर और हम बढ़ते हैं हमारे 5वें राउंड की तरफ। 5वां राउंड शुरू करने से पहले आइए आपको बताते हैं कि 5वां राउंड किस तरीके से आगे बढ़ेगा। मैं आपसे एक बात कहूंगा और आपके पास एक बोर्ड रखा होगा जिस पर लिखा है जी हां या जी नहीं, ठीक है? वो बात अगर आपके नजदीक सही है तो आप कहेंगे जी हां, और अगर वो बात आपके नजदीक गलत है तो आप शो करेंगे जी नहीं। सही जवाब देने की सूरत में आपको 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे और अगर आपने गलती की तो आपके 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। याद रहे कि इस राउंड का स्कोर भी इंडिविजुअली काउंट किया जाएगा और जो इस राउंड में कम नंबर लेगा वो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेगा। एक मर्तबा फिर स्कोर को 0 कर दिया जाए। याद रहे कि इस बात का जवाब आप चारों ने एक साथ देना है, ठीक है? मगर किसी और की कॉपी नहीं कीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि वो अगला गलत जवाब दे और आप उसकी कॉपी के चक्कर में अपना जवाब भी गलत करवा दें। तो आइए शुरू करते हैं हमारा 5वां राउंड। 5वें राउंड का पहला सवाल आप चारों से। सवाल है, मशहूर आसमानी किताबें 4 हैं। सबने शो किया है जी हां और सबका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। हमजा रजा, फरीद, मोहम्मद अली और मोहम्मद शहरियार के स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा कर दिया जाए। शहीद करबला इमाम हुसैन की कुनियत अबुल कासिम है। आपके नजदीक बताएंगे कि इसका जवाब जी हां होगा या जी नहीं। जी जनाब, हमजा रजा का कहना है जी नहीं, फरीद ने कहा जी हां, मोहम्मद अली ने कहा जी नहीं और मोहम्मद शहरियार ने भी जवाब दिया जी नहीं। जिन्होंने जी नहीं कहा उनके जवाबात बिल्कुल दुरुस्त हो चुके हैं और मोहम्मद फरीद ने जी हां कहकर अपने स्कोर में से 10 पॉइंट्स माइनस करवा दिए हैं। बढ़ेंगे अगले सवाल की जानिब। ज़बूर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई, बताइए इसका जवाब आपके नजदीक जी हां होगा या जी नहीं। जी जनाब, चारों कंटेस्टेंट्स ने जवाब दिया है जी नहीं और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है क्योंकि ज़बूर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नहीं बल्कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई थी। 10 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है सबने। अगली बात जिसका आपने जवाब देना है, जन्नती जवानों के सरदार इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम हैं। आप सब ने कहा जी हां और एक साथ सही जवाब देकर 10 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है। अगली बात जिसका जवाब आपने जी हां या जी नहीं में देना है वो बात यह है, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स मुबारक रजब में मनाया जाता है। बताइए आपके नजदीक जवाब जी हां होगा या जी नहीं। जल्दी करेंगे, टाइमर चल रहा है। एक मर्तबा फिर 3 कंटेस्टेंट का कहना यह है कि ये इसका जवाब जी हां होगा और मोहम्मद फरीद ने कहा कि बात गलत है यानी जी नहीं। इनके नजदीक शायद जवाब जी नहीं में है, लेकिन जिसने कहा जी हां उसका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। मोहम्मद फरीद ने जवाब दिया जी नहीं और जवाब भी इनका गलत हो गया है। फरीद के -10 कर दिए जाएंगे। बढ़ेंगे हम अगली बात की तरफ कि शहीद करबला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। जल्दी करेंगे, एक मर्तबा फिर सबने दिखाया है जी हां और सबने सही जवाब देकर 10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। अगली बात जिसका आप सब जवाब देंगे वो बात है कि दरवाजा काबा और हजर अस्वद के दरमियानी हिस्से को मुस्तजाब कहते हैं। बताइए जी हां या जी नहीं। आप सब ने कहा जी हां जबकि जवाब था जी नहीं। आप सबसे गलती हो गई है क्योंकि उस जगह को मुस्तजाब नहीं बल्कि मुल्तज़म कहा जाता है। सबके 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। यहां मैं बच्चों को यह मशवरा देना चाहूंगा कि एक दूसरों की कॉपी ना करें
بلکہ اپنے ذہن سے سوال سن کر فیصلہ کریں کہ اس بات کا جواب جی ہاں ہونا چاہیے یا جی نہیں. ایک دوسروں کو دیکھیں گے تو پھر ایسا ہی ہوگا. بڑھیں گے اگلی بات کی طرف, اور اگلی بات یہ ہے کہ روزانہ رات میں سورہ واقعہ پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے. جی جناب, چاروں نے کہا جی ہاں, اور ایک مرتبہ پھر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. کبھی نمبر پلس کرواتے ہیں, کبھی نمبر مائنس کرواتے ہیں. بڑھیں گے اگلی بات کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ اگلی بات کا جواب جی ہاں میں ملتا ہے یا جی نہیں میں. حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے. بتائیں گے جواب جی ہاں ہوگا یا جی نہیں. ایک مرتبہ پھر سب نے لگتا ہے ایک دوسروں کی کاپی کی ہے اور سب نے کہا جی نہیں, جبکہ یہ جواب تھا جی ہاں. سب سے ایک ساتھ پھر غلطی ہوئی ہے. 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے. باری ہے اگلی بات کرنے کی جس کا بچے جواب دیں گے جی ہاں یا جی نہیں میں, اور وہ بات یہ ہے کہ ذوالنورین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ہے. جی جناب, جس نے کہا جی نہیں اس نے بالکل صحیح کہہ کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ, کیا شان ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی. یکے بعد دیگرے نبی پاک علیہ السلام کی 2 شہزادیاں آپ کے نکاح میں آئی. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا, نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا, ہو مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا. صحیح جواب تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ. بڑھیں گے ہماری اگلی بات کی طرف. اگلی بات یہ ہے کہ جب پہلی بار وحی مبارک نازل ہوئی تو اس وقت ہمارے پیارے آقا علیہ السلام کی عمر مبارک 40 سال تھی. بتائیں گے آپ کے نزدیک اس کا جواب جی ہاں ہوگا یا جی نہیں. جی جناب, 3 بچوں نے کہا کہ اس کا جواب جی نہیں ہوگا, جبکہ محمد فرید کا کہنا یہ ہے کہ اس کا جواب جی ہاں ہوگا. اور اس بار محمد فرید نے بالکل صحیح جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. کیونکہ جب نبی پاک علیہ السلام پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی اس وقت آپ کی عمر مبارک 40 سال ہی تھی. باقی سب کے 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے. بڑھیں گے 5ویں راؤنڈ کی آخری بات کی طرف جس کا جواب دیں گے جی ہاں یا جی نہیں میں. غور سے سننی ہے بات یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی 6 شہزادیاں تھی. بتائیں گے آپ کے نزدیک اس کا جواب جی ہاں میں ہے یا جی نہیں میں. آپ سب نے دکھایا ہے جی نہیں, نبی پاک علیہ السلام کی 6 شہزادیاں نہیں تھی. تو بتائیں گے جناب کتنی شہزادیاں تھیں؟ 4. جی جناب, صحیح جواب تھا جی نہیں, کیونکہ نبی پاک علیہ السلام کی 6 نہیں بلکہ 4 شہزادیاں تھیں. سب نے صحیح جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. اسی کے ساتھ بڑھیں گے ہم اپنے اسکور بورڈ کی جانب, اور دیکھنا یہ ہے کہ اس بار کون ہمارے پروگرام سے ایلیمنیٹ ہونے جا رہا ہے. جی ناظرین, 5ویں راؤنڈ کا اسکور ہماری اسکرین پر نظر آ رہا ہے. 5ویں راؤنڈ میں حمزہ نے حاصل کیے ہیں 60 پوائنٹس. ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 130 پوائنٹس. فرید نے حاصل کیے ہیں 5ویں راؤنڈ میں 40 پوائنٹس. ٹوٹل اسکور ہو گیا 130 پوائنٹس. علی نے حاصل کیے ہیں 5ویں راؤنڈ میں 40 پوائنٹس. ٹوٹل ان کا اسکور ہو گیا 120 پوائنٹس. شہریار خان نے حاصل کیے ہیں 5ویں راؤنڈ میں 60 پوائنٹس اور ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 130 پوائنٹس. اسکرین نے فیصلہ کر دیا, اسکور بورڈ نے فیصلہ کر دیا کہ علی رضا ہمارے ساتھ 6ٹھے راؤنڈ میں موجود نہیں رہیں گے. علی رضا آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں آئے. اللہ کریم آپ کو خوب برکت عطا فرمائے. آپ کے لیے بھی تحفہ ہوگا, تحفہ دیں گے. چلیں جناب, علی بھائی کو بھی انشاءاللہ تحفہ پیش کیا جائے گا. اللہ کریم آپ کو خوب برکت عطا فرمائے. آمین و ایاکم. بیٹھیں گے بیٹا, اور انشاءاللہ آپ بیٹھیں گے اپنی جگہ پر, اور ہم بڑھیں گے ہمارے اگلے راؤنڈ کی طرف, 6ٹھے راؤنڈ کی طرف. 6ٹھے راؤنڈ میں کیا ہوگا وہ آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں, مگر آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا 6ٹھا راؤنڈ. جی جناب, 6ٹھے راؤنڈ میں ہوگا کیا, آئیے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں. یہ آپ کے سامنے ایک بورڈ نظر آ رہا ہے جس پر 3 مختلف کلر میں یہاں پر ہمارے پاس تختیاں لگی ہوئی ہیں. ان تختیوں پر اللہ کے اسماء الحسنہ تحریر ہیں. ان تختیوں پر قرآن مجید کی سورتوں کے نام تحریر ہیں, اور تیسری تختیوں پر اللہ کے نبیوں کے نام لکھے گئے ہیں. اب کرنا یہ ہے کہ آپ تینوں کو باری باری انوائٹ کیا جائے گا. 30 سیکنڈ کا آپ کے پاس ٹائم ہوگا, اور 30 سیکنڈز کے اندر آپ نے ان کا سیکوینس کریکٹ کرنا ہوگا.
اگر آپ نے کریکٹ کر لیا تو ہر تختی کے بدلے ہم آپ کو دیں گے 10 پوائنٹس. اب آپ جتنی تختیاں لگانے میں کامیاب ہوئے اتنے پوائنٹس گین کرنے میں آپ کامیاب ہو جائیں گے. از دیٹ کلیئر؟ جی ہاں. انڈرسٹینڈ کر لیا بیٹا؟ جی ہاں. پہلی باری حمزہ رضا کی ہے. حمزہ رضا آئیں گے اور اللہ کے اسماء الحسنہ کو ترتیب سے لگائیں گے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. دھیان سے بیٹا، کوئی تختی نیچے زمین پر تشریف نہ لائے. چلیں جی، ٹھیک ہے جی. ٹائم گزرتا چلا جا رہا ہے، جلدی کریں گے. 8 7 جبار ہو گیا. ٹائم از اپ. چلیں جی، ٹائم ختم ہو گیا. دیکھتے ہیں کہ 30 سیکنڈز میں انہوں نے کتنی تختیوں کو درست لگایا ہے. میرے ساتھ پڑھیں گے. اللہ الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار. کیا انہوں نے درست لگایا ہے؟ جی ہاں. 10 کے 10 صحیح تختیاں لگا کر 100 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. چلے جناب، آپ اپنی جگہ پر جائیں گے. باری ہے محمد فرید کی، اور محمد فرید نے اللہ کے نبیوں کے ناموں کو ترتیب دینا ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. چلے جناب، جلدی کریں گے بیٹا، ٹائم گزرتا چلا جا رہا ہے. جی، اس کے بعد 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. ٹائم از اپ. چلیں جناب، دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ نے 7 تختیاں لگائی ہیں ان 7 تختیوں میں سے کتنے درست یا کتنی غلطیاں کی ہیں. پہلے نمبر پر حضرت آدم علیہ السلام، دوسرے نمبر پر حضرت شیش علیہ السلام، تیسرے نمبر پر حضرت ادریس، چوتھے نمبر پر حضرت نوح، پانچویں نمبر پر حضرت ہود، چھٹے نمبر پر حضرت صالح، ساتویں نمبر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام. جی جناب، جتنی تختیاں لگائی ہیں وہ سب کی سب صحیح لگا کر 70 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. اور اب باری ہے محمد شہریار خان کی. شہریار خان نے قرآن مجید کی سورتوں کے نام کو ترتیب سے رکھنا ہے. شہریار آئیں گے بیٹا، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جلدی کریں گے، ٹائم کے اندر اندر آپ نے اس کو صحیح ترتیب دینا ہے. میری کہیں ضرورت ہو تو ہیلپ کر دوں گا میں آپ کی. نہیں، یہ تو غلط بات ہے. جلدی کریں گے بیٹا. سورہ 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. اسٹاپ. پہلے نمبر پر سورہ فاتحہ، دوسرے نمبر پر سورہ بقرہ، بالکل صحیح. تیسرے نمبر پر سورہ آل عمران، بالکل صحیح. چوتھے نمبر پر ہونی چاہیے سورہ نساء، یہاں پر غلطی ہو گئی. پانچویں نمبر پر ہونی چاہیے سورہ مائدہ، یہ بھی غلط ہو گیا. چھٹے نمبر پر ہونی چاہیے سورہ انعام، جو کہ آپ نے بالکل درست لگائی. ساتویں نمبر پر کوئی آنسر نہیں دیا. آٹھویں نمبر پر سورہ انفال، بالکل درست. 9ویں سورت میں بھی آپ نے غلطی کی. یہاں پر کون سی سورت ہونی چاہیے؟ سورہ توبہ. سورہ توبہ ہونی چاہیے. اور آخر آپ نے 10واں نمبر بھی آپ نے نہیں لگایا. ٹوٹل آپ نے لگائے ہیں 8 تختیاں آپ لگانے میں کامیاب ہوئے، جس میں سے آپ نے 3 غلطیاں کی ہیں، 5 آپ نے درست لگائے، لہٰذا 50 پوائنٹس دیے جاتے ہیں. سبحان اللہ. جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا راؤنڈ 6. آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور سمجھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. چھٹے راؤنڈ کا اسکور بورڈ اسکرین پر حمزہ نے حاصل کیے ہیں چھٹے راؤنڈ میں 100 پوائنٹس. سبحان اللہ. فرید نے چھٹے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 70 پوائنٹس. سبحان اللہ. شہریار نے چھٹے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ فیصلہ ہو گیا، شہریار خان ہمارے آخری راؤنڈ میں نہیں ہوں گے. شہریار خان کے لیے بھی ہم نے تحفہ تیار کیا ہے. شہریار بیٹا آئیں گے، اپنا تحفہ وصول کریں گے. آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں آئے، پروگرام کا حصہ بنے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کو بھی دنیا اور آخرت کی خوب خوب بھلائیاں اور برکتیں نصیب فرمائے. چلیں جی، بیٹھیں گے آپ اپنی جگہ پر. آخری راؤنڈ ہمارا ہوگا حمزہ رضا
اور فرید کے درمیان دیکھنا یہ ہے کہ ان دونوں میں سے کون زیادہ سے زیادہ نمبر گین کرنے میں کامیاب ہوتا ہے. یقیناً وہی نمبر گین کرے گا جو سب سے زیادہ صحیح جوابات دے گا. ہم بڑھیں گے ہمارے آخری راؤنڈ کی طرف, 7ویں راؤنڈ کی طرف. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا 7واں راؤنڈ, فائنل راؤنڈ, فیصلہ کن راؤنڈ. آپ دونوں ریڈی ہیں؟ جی ہاں. چلیں جناب, دیکھتے ہیں کتنا ریڈی ہیں. 7ویں راؤنڈ میں ہونا کیا ہے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں. آپ دونوں کو یہ باکسز نظر آ رہے ہیں؟ جی جی. کیا لکھا ہے اس پر؟ قرآن. اور اس پر لکھا ہے حدیث. جی جناب, باری باری آپ دونوں سے سوالات ہوں گے, مگر سوال آپ کی مرضی سے ہوں گے کس موضوع پر آپ جواب دینا چاہیں گے. اور جواب دینے کے لیے آپ کو آپشنز بھی دیا جا سکتا ہے, مگر آپ نے بغیر آپشن کے جواب دے دیا تو آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس, اور اگر آپ نے آپشن لینے کے بعد جواب دیا تو آپ کو دیے جائیں گے 5 پوائنٹس. Is that clear? یس. جی. چلیں تو شروع کریں گے ہمارا 7واں راؤنڈ, فیصلہ کن راؤنڈ. باری ہے حمزہ رضا کی, اور حمزہ رضا چوز کر کے بتائیں گے کہ آپ سے قرآن سے متعلق سوال کیا جائے یا حدیث سے متعلق. قرآن الکریم. آپ نے چوز کیا قرآن مجید فرقان حمید کے موضوع کو, تو قرآن سے ریلیٹڈ آپ سے سوال کر لیتے ہیں. سوال آپ سے یہ ہے, قرآن کی سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ اگر آپ نے بغیر آپشن سنے جواب دینا ہے تو آپ کو ہم دیں گے 10 پوائنٹس, اور اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو آپشن دے سکتے ہیں, لیکن آپشن سننے کے بعد آپ نے جو جواب دیا اگر درست بھی دیا تو آپ کو دی جائیں گے 5 پوائنٹس. آپشن نمبر 1 سورہ نصر, آپشن نمبر 2 سورہ ناس. اور میں نے آپ سے سوال کیا تھا قرآن کی سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ سورہ ناس. آپ نے جواب دیا سورہ ناس, بالکل صحیح جواب دے کر 5 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. چلیں جناب, اب باری ہے ہمارے فرید بھائی کی. فرید بتائیے کس موضوع سے ریلیٹڈ آپ سے سوال کیا جائے؟ قرآن. آپ نے کہا قرآن سے ریلیٹڈ آپ سے سوال کیا جائے. چلیں جناب, آپ کے لیے سوال یہ ہے کہ سورہ حج میں ٹوٹل کتنی آیتیں ہیں؟ بغیر آپشن کے اگر آپ نے صحیح جواب دیا تو آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپشن دیا جائے تو آپ کو ہم آپشن بتا دیتے ہیں, مگر آپشن سننے کے بعد صحیح جواب دینے کی صورت میں آپ کو 5 پوائنٹس دے جائیں گے. آپشنز. آپ چاہ رہے ہیں آپ کو آپشن دے دیا جائے. چلیں جناب, آپ کو آپشن دے دیتے ہیں. آپشن نمبر 1 ہے 119 یعنی 119 آیتیں. آپشن 2 ہے 78 یعنی 78. اور سوال یہ ہے کہ سورہ حج میں کتنی آیتیں ہیں؟ 78 آیتیں ہیں. آپ نے کہا 78 آیتیں ہیں, جبکہ آپ کے پاس آپشن 119 بھی تھا. چلیں جناب, آپ کا کہنا یہ ہے کہ سورہ حج میں 78 آیتیں ہیں, اور اس بار آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. خوشی نہیں ہوئی آپ کو؟ دونوں کنٹیسٹنٹس بالکل برابر ہیں, 5 پوائنٹس دونوں کے ہیں. اب باری ہے اگلے سوال کرنے کی, اور اگلے سوال کے لیے ایک مرتبہ پھر چلیں گے آپشن کی طرف. حمزہ بتائیے حدیث یا قرآن؟ قرآن. ایک مرتبہ پھر حمزہ کا کہنا یہ ہے کہ قرآن سے ریلیٹڈ سوال کیا جائے. آپ سے سوال یہ ہے قرآن کی مکی صورتیں کتنی ہیں؟ میرے کو آپشن دے دیں. آپشن دے دوں؟ چلیں جناب, کوئی رسک لینا نہیں چاہ رہے. حمزہ ایک مرتبہ پھر آپشن کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. آپشن نمبر 1 86, آپشن نمبر 2 90. قرآن میں ٹوٹل کتنی مکی صورتیں ہیں؟ سر 19 یا 90؟ 90. آپشن 86. آپ نے کہا آپشن 86, صحیح جواب دے کر 5 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. ایک مرتبہ پھر اپنے اسکور میں اضافہ کر لیا ہے. بڑھیں گے فرید کی طرف اور دیکھتے ہیں فرید قرآن کے موضوع پر جانا چاہیں گے یا حدیث کی طرف؟ قرآن مجید. ایک مرتبہ پھر فرید بھائی کا کہنا یہ ہے کہ قرآن سے ریلیٹڈ ہی سوال کیا جائے, اور آپ سے ایک مرتبہ پھر قرآن سے ریلیٹڈ سوال کر لیتے ہیں. آپ نے بتانا یہ ہے کہ قرآن کا دل کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب دینے کے لیے آپ کو آپشنز بھی دیا جا سکتے ہیں. بغیر آپشن کے بتا سکتا تھا. سورہ یاسین. بغیر آپشن کے جواب کی صورت میں آپ کو 10 پوائنٹس مل سکتے ہیں, اور اگر غلط جواب دیا تو آپ کا اسکور -10 ہو سکتا ہے. سورہ یاسین ہے. سورہ یاسین. فرید نے سورہ یاسین کا انتخاب کیا. جی حمزہ, کیا لگتا ہے ان کا جواب درست ہے یا غلطی کر گئے؟ درست ہے. جی جناب, جواب بالکل درست دے کر 10 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. ایک مرتبہ پھر باری ہے حمزہ رضا کی. حمزہ بتائیں گے کس ٹاپک سے متعلق آپ سے سوال کیا جائے؟ قرآن الکریم.
قرآن الکریم. چلیں جناب, قرآن سے متعلق آپ سے ایک مرتبہ پھر سوال کرتے ہیں. آپ نے بتانا یہ ہے کہ قرآن پاک کا ایک حرف پڑھنے سے کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10 نیکیاں. آپ نے کہا 10 نیکیاں. نہ آپ نے آپشن لیا, نہ آپ نے ٹائم زیادہ لیا. کتنا مطمئن ہے اپنے اس جواب سے؟ پورا مطمئن ہوں. جی پورا مطمئن ہوں. پورے مطمئن ہیں. دیکھ لیں, اگر آپ نے غلطی کی تو آپ کا اسکور -10 ہو جائے گا, اور اگر آپ نے صحیح جواب دیا ہے تو آپ کا اسکور 20 پوائنٹس ہو جائے گا. آپ نے جواب دیا 10 نیکیاں ملتی ہیں, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. حمزہ رضا کے ہو گئے 20 پوائنٹس. فرید ہمارے ساتھ موجود ہے 15 پوائنٹس کے ساتھ. ایک مرتبہ پھر باری ہے فرید کی. فرید بتائیں گے کس موضوع سے ریلیٹڈ ان سے سوال کیا جائے؟ قرآن مجید. جی جناب, قرآن مجید سے ہی ایک مرتبہ پھر سوال کے لیے کہا گیا. تو قرآن سے ریلیٹڈ آپ سے سوال یہ ہے, قرآن پاک کی مدنی صورتیں کتنی ہیں؟ اگر آپ چاہیں تو آپشن بھی لے سکتے ہیں. 28. آپ نے کہا 28, اور آپ بغیر آپشن کے آپ نے جواب دیا. آپ نتیجہ سمجھتے ہیں کیا ہوگا؟ -10 ہوں گے. اگر آپ نے غلطی کی تو آپ کے پاس پھر آگے بڑھنے کی کوئی گنجائش نہیں رہے گی. آپ اپنے اس جواب سے مطمئن ہیں؟ جی. اتنا کانفیڈنٹلی مطمئن ہے, بالکل صحیح جواب دے کر 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. فرید کے ہو گئے 25 پوائنٹس. بڑا ہی ٹائی مقابلہ چل رہا ہے. آخری سوال حمزہ رضا سے ہوگا. اگر حمزہ رضا اس سوال میں 10 پوائنٹس حاصل کرتے ہیں تو یہ ہوں گے ہمارے ساتھ 30 پوائنٹس کے ساتھ. دیکھنا یہ ہے کہ حمزہ رضا اس مرتبہ کس موضوع کا انتخاب کرتے ہیں. قرآن مجید. جی جناب, ایک مرتبہ پھر قرآن سے ریلیٹڈ سوال کے لیے کہا گیا. آپ نے بتانا یہ ہے کہ قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ. بغیر آپشن کے جواب دیا سورہ بقرہ, اور جواب بالکل درست دے کر 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. حمزہ کے ہو گئے 30 پوائنٹس. فرید ہمارے ساتھ موجود ہیں 25 پوائنٹس کے ساتھ. دیکھنا یہ ہے کہ اگلے آخری سوال کا جواب فرید کیا دیتے ہیں, کتنے نمبر حاصل کرتے ہیں, اور کس موضوع کو چوز کرتے ہیں. جی فرید. قرآن مجید. قرآن مجید. ایک مرتبہ پھر قرآن مجید فرقان حمید. چلیں جناب, آپ سے سوال یہ ہے, آپ نے بتانا ہے قرآن مجید فرقان حمید میں ٹوٹل کتنی آیتیں ہیں؟ 6666. بغیر آپشن کے آپ نے جواب دیا, اور بالکل صحیح جواب دے کر ہمارے آج کے پروگرام کے ونر ہیں محمد فرید. سبحان اللہ. 0 زبر 0 زبر 0 زبر 0 زبر. حمزہ رضا نے بھی بہت اچھی ایفرٹ کی, بہت کانفیڈنٹلی جوابات دیے, صحیح جوابات دیے, مگر صرف 5 پوائنٹس کا فرق ہے, اور 5 پوائنٹ سے حمزہ لوز کر گئے. ورنہ حمزہ نے بھی بڑے کانفیڈنٹلی اور بڑے صحیح جوابات دیے. حمزہ کو بھی یہاں سے خالی ہاتھ نہیں لوٹایا جائے گا. حمزہ کے لیے بھی گفٹ ہوگا. چلیں بیٹا, دل چھوٹا نہیں کرنا, آنسو بھی نہیں بہانے. نہیں میرا بیٹا, پروگرام میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے. روتے نہیں ہیں, آنسو نہیں بہاتے, کوئی بات نہیں. ہار جیت تو یہ ایک بہانہ ہے. اصل مقصود تو ہمارا کیا تھا؟ پہلے ہی میں نے آپ سے نیت کروائی تھی نا. اصل مقصود ہمارا علم دین ہونا چاہیے. ماشاءاللہ بہت اچھی ایفرٹ کی. یہاں تک پہنچنا بھی یہ آسان نہیں تھا. آپ نے بڑے کانفیڈنٹلی جوابات دیے اور یہاں تک پہنچے. اللہ آپ کو مزید برکت دے. آپ جائیں گے بیٹا اپنی جگہ پر, اور ہمارے آج کے ہمارے ونر ہیں محمد فرید. محمد فرید, آپ کو بہت بہت مبارک ہو, آپ کی اسکول کو بھی مبارک ہو. رب کعبہ سے دعا ہے اللہ آپ کے علم میں بھی مزید اضافہ فرمائے. ناظرین, ہمارے پروگرام کے بارے میں کمنٹ ضرور دیجیے گا. اس پروگرام میں کیا اچھا لگا, کیا مزید بہتر کیا جا سکتا ہے, کیا آپ دیکھنا چاہتے ہیں, ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, سیم چینل سیم وقت. ہمارا انتظار کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب. 0 زبر 0 زبر 0 زبر 0 زبر 0 زبر. This Ramadan transmission is brought to you by Calitos Chicken.